उसी के अजीम और जलील नाम में मेरी तरफ से सबको सलाम कबूल हो। उस अजीम खुदा का जितना भी शुक्र अदा करूँ उतना कम है। उसने निकम्मे खादिम के घराने में अपने जलाल को ज़ाहिर किया। उसने अपने घर में निगाह को, अपने हाथ को मेरे घराने की ज़िंदगी पर लगाए रखा। दिल जो है शुक्रगुजारी से भरा हुआ है इस बात के लिए कि मेरा खुदा मेरा मददगार है, मेरा खुदा मेरी रहबरी करने वाला है, मेरा खुदा मेरे घराने में अपने जलाल के तख्त को हमेशा लगाए रखने वाला, उसके नाम की शुक्रगुजारी करता हूँ। खुदा नज़ीम का शुक्र अदा करता हूँ जिसने खाकसार बंदे पर अपनी कभी निगाह लगाई हुई है। उसने अपने हाथ को मेरी जिंदगी पर, मेरे घराने की जिंदगी पर बढ़ाए रखा। वक्त को मद्देनजर रखते हुए, क्योंकि टाइम जो है थोड़ा शॉर्टली है, कितना बरकत पाई है। मैं समझता हूँ कि मुझसे ज्यादा हिकमत और दनाई खुदा ने आप में रखी हुई है। हालेलुया जी। नाचीज सा खादिम हूँ जिसका कोई वजूद नहीं, जिसका कोई म्यार नहीं, जिसकी कोई हैसियत नहीं, लेकिन जब से यीशु ने पल्ला पकड़ा है उसने लाखों पे बिठा दिया। हालेलुया। जब से यीशु की तरफ निगाह लगाई है उसने कंगाल नहीं छोड़ा। जब से यीशु पर उम्मीद लगाई है उसने कभी नाउम्मीद नहीं छोड़ा। जब से यीशु की तरफ मैंने अपने कदम को बढ़ाया है उसने मुझे किसी और दर पर जाने की नहीं भेजा। उसने कहा कोशिश भी नहीं करना, तू मांगेगा मैं तेरी दुआओं को सुनूंगा। पिछले 2 माह से हमारे ऑफिस में काफी सख्ती चल रही है। सुबह 8 बजे जाते हैं, रात 10 बजे आते हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम चल रहे हैं। अभी आपसे मैं बताऊं कि परसों सुबह जो है विहाड़ी में गया हुआ था। एक दिन में गया, एक दिन में वापस आया। आज रात को भी मुझे दोपहर को फोन आया कि बेटा जो मेरे बच्चे छड़ के आए ना वो कल तू लेके आ जाए। तो आपको पता है जब बंदा जॉब में हो, सरकारी जॉब में हो तो यस ही होता है। इसमें ना जो है आपके लिए बड़ी मुश्किल पैदा कर देती है, क्योंकि जिस माहौल में, जिस दुनियादारी में आप जॉब कर रहे हैं वहां पे आपको यस करने की जरूरत है। मैं खुदा नज़ीम का शुक्र अदा करता हूँ कि मुझे लिए फिरता है, हिफाजत करता है। आज सुबह ही इतनी तबीयत खराब थी कि ब्लड प्रेशर जो था ना वो 200 से ऊपर चला जा रहा था। सिर में शदीद दर्द हो रही थी। अब मुझे समझ नहीं लग रहा था कि हो क्या रहा है। मैं कह रहा कि क्या हो रहा है। जू मीटिंग का टाइम करीब आ रहा था, ब्लड प्रेशर कहते हैं आज ये मुश्किल हो जाएगा, लेकिन मैंने इस बात पर ईमान रखा कि खुदा तू मेरे साथ है, तू मुझे संभाले रखने वाला है और तू ही है जो मेरी जिंदगी में अपने जलाल को जाहिर करने वाला खुदा है। मुझसे ज्यादा तजर्बेकार खादिम एल्डर बैठे हैं जिन्हें खुदा जगह ब जगह बड़ी कसरत के साथ इस्तेमाल कर रहा है। आज का जो मजमून और मैसेज है वो हम सब लोग जानते हैं। वो क्या है जी? क्रिसमस के ताल्लुक से मैं आपको आज 2 चीजों के बारे में बताऊंगा। 2 चीजें जो है जो वो मुझे और आपको यीशु के पास ला खड़ा करेंगे, जिसके लिए यीशु मसीह दुनिया में आया, जिसके लिए यीशु मसीह ने खुदा ने अपने बेटे को भेजा ताकि दुनिया जो बच जाए। मैं पढ़ रहा था, सोच भी रहा था, पैदाइश से लेकर मनाकी तक जिस शख्स ने गुनाह किया खुदा ने उसको पीछे हटा दिया। हालेलुया जी। जिस शख्स से बदी हुई खुदा ने उसकी जगह नया सूरमा भेज दिया। खुदा का काम जो है वो जारी रहा। फर्दर खुदा ने अपने सूरमों को भेजा और खुदा अपने काम को करता रहा। अब बात जो थी वो वही थी, वो ये थी कि बाप और बेटे की जुदाई जो है वो हो गई थी। अब उस जुदाई को पूर्ण करने के लिए खुदा ने जो है अपने बेटे को दुनिया में मेरे और आपके लिए भेजा। हालेलुया जी। किसके लिए भेजा? मेरे और आपके लिए, ताकि मैं और आप कितने हैं जो एक्टिव होकर कलाम को सुन रहे हैं। हालेलुया जी। हालेलुया। जितने लोग हैं अपने हाथ नजर नहीं आ रहे मुझे। हालेलुया जी। खुदा ने अपने बेटे को दुनिया में भेजा ताकि गुनाह जो है वो खत्म हो जाए।
बाप और बेटे का क्या जी रास्ता बहाल हो जाए, मिलाप हो जाए, और बाप और बेटे का जब मिलाप होगा तो क्या शैतान आराम से बैठेगा? नहीं। उसने बागेदन में भी अपने हरकत को इस्तेमाल किया, उसने बागेदन में भी वो जुदाई को बनाया। अब यहाँ पर जब यीशु मसीह दुनिया में आया तो उसने जो है वो अपना काम जारी रखा। हम कुरान की जिंदगी में कलाम में देखेंगे जी, मत्ती की इंजील उसका पहला बाब मत्ती की इंजील उसका पहला बाब और उसकी 19वीं आयत से लेकर जी 21वीं आयत तक आपके सामने पढ़ूंगा। ये मैसेज आपने बहुत मरतबा सुना, बहुत मरतबा इसको चर्चिज में सुना, हर क्रिसमस पे हम जगह बजगह इस मैसेज को सुनते हैं। बस उसके शौहर यूसुफ ने जो रासबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। वो इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदा के फरिश्ते ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, ऐ यूसुफ इब्न दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से न डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुदस की कुदरत से है। उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उन्हीं की बरकत हो। आमीन जी, आमीन। अब यहाँ पर ये मैसेज जो है, ये पैगाम जो है यूसुफ को सुनाया गया फरिश्ते ने, क्योंकि यूसुफ रासबाज शख्स था, वो मरियम को बदनाम करना नहीं चाहता था, क्योंकि यहूदी जो मजहब के मुताबिक जिस औरत की मंगनी हो जाए वो उसकी मंगेतर उसकी बीवी कहलाती है। तो यहाँ पर यूसुफ को खुदा के फरिश्ते ने जो है उसे इस बात की आगाही दी कि उसे चुपके से छोड़ना नहीं, तुम्हें ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो क्या है जी, रूह कुदस की कुदरत से है, उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यीशु रखना। यूसुफ ने यह काम तो कर दिया और वही अपने लोगों को, हालेलुया जी, जहां पर आपको लाना चाहता हूं, जहां पर आज मैं आपको लाकर खड़ा करना चाहता हूं, वो है उसके अपने लोगों को उनके गुनाहों से क्या जी माफी मिलेगी और नजात। आज इंसान जो है अपने गुनाहों को छोड़ना ही नहीं चाहता, वो दो किश्तियों में पांव रखता है, गुनाह को अपने साथ लपेटे रखता, इबादत में भी जाता, प्रेस्टिज भी करता, गीत भी गाता और अपनी जुबान को कभी से बाज नहीं रखता, अपने रिश्तों को हमवार नहीं बनाता, अपने ख्यालात को चेंज नहीं करता, इस बात पर गौर नहीं करता कि आसमान से मेरे लिए एक मुनज्जी आया, आसमान से मेरे लिए खुदा आया, उसने मेरे गुनाहों को अपने ऊपर ले लिया, मैं उसका अपना हूं, वो मेरे लिए आया, उसने मेरे लिए नजात का मुकम्मल इंतजाम किया। आज इंसान जो है इस अल्फाज को सिर्फ क्रिसमस तक ही महदूद रखता है, उस चलने वाले यीशु को अपने साथ अपने घर में नहीं लेके जाता। मैं आपको बयान करूंगा, आपको बताऊंगा कि जिस शख्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा, उस शख्स ने सिर्फ यीशु को देखने की एक क्या रखी जी, उम्मीद रखी कि मैंने यीशु को देखना है, मैंने यीशु को देखना है। उसने दौड़ लगाई, वो भागा, उसने स्ट्रगल की, वो बहुत ऊंची चीज पर चढ़ गया, सिर्फ क्या करने जी, यीशु को देखने। यीशु मसीह उसके पास आकर उस चीज के नीचे, उस दरख्त के नीचे आके खड़े हो गए। उसने कहा, आज मुझे तेरे साथ तेरे घर जाना है। यहाँ पर यीशु मसीह को हम साथ तो ले जाते हैं, लेकिन आप देखिए कि वहां ज़कई ने पहला काम क्या किया।
اس نے اپنی زبان سے اس بات کا اقرار کرنا شروع کر دیا کہ خدا جس نے میں ناحق کچھ لیا ہے اسے میں لوٹا دیتا ہوں. اس نے اقرار کرنا شروع کیا. اس نے کہا جس کا میں نے دو لیا ہے اسے میں چگنا ادا کرتا ہوں، اور جس کے میں نے بے فضول کچھ کام کیا ہے اسے میں معاف کرتا ہوں، اسے میں بخش دیتا ہوں. اس نے خدا کے کلام کو، خدا کی آواز پر اپنے سروں کو جھکا دیا. اور خدا یسوع مسیح نے کیا بات کہی اس کو؟ خدا یسوع مسیح نے کہا کہ اس گھرانے میں کیا ہے جی نجات آئی ہے، کیونکہ یسوع مسیح میرے لیے ایک نجات دہندہ بن کر آیا. یسوع مسیح میرے لیے ایک زندہ امید بن کر آیا. یسوع مسیح میرے لیے ایک خوشخبری بن کر آیا. یسوع مسیح میرے لیے میرے گناہوں کو مٹانے آیا. اگر آج تک میں نے اور آپ نے اپنے گناہوں سے توبہ نہیں کی تو وہ میرے اور آپ کے لیے دنیا میں آیا تاکہ جو کوئی اس پر نگاہ کرے وہ ناامیدی میں نہیں رہتا، وہ زندگی پاتا اور کثرت کی زندگی پاتا. جن کی نگاہیں آسمان کے خدا کی طرف لگی رہتی ہیں وہ کبھی مایوس نہیں ہوتے. اس چیز کا تجربہ، اس چیز کا کہتے ہیں پریکٹیکل، میں نے اپنی زندگی میں کیا. میں نے اگر 1 روپے کو بھی پکڑا ہے تو خدا نے اسے لاکھوں میں بدل دیا، کیونکہ پہلا درجہ، پہلا مقام، پہلا حصہ اگر ہم خدا کے حضور میں لاتے ہیں تو وہ تھوڑے میں بھی برکت دینے والا خدا ہے. جس خدا کی میں اور آپ پرستش کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، جو یسوع مسیح میرے اور آپ کی دنیا میں آیا، نجات دہندہ بن کر آیا، اس نے میری اور آپ کی زندگی پر اپنی نگاہ لگائی ہے. اس ٹائم آدم نے وہاں پر گناہ کیا اور وہ چھپ گیا، اور خدا نے جب اس کو آواز دی کہ اے آدم تو کہاں ہے، آج بھی مسیحا مجھے اور آپ کو آواز دیتا ہے، اے شکیل، اے فلانے فلانے تو کہاں ہے. ہم چھپ جاتے ہیں. کیوں چھپتے ہیں؟ اس کی مین وجہ یہ ہے کہ ہم گناہ سے لپٹے ہوئے ہیں، گناہ کو ہم چھوڑنا ہی نہیں چاہتے. وہ تو گناہ گاروں کے لیے آیا، ایک کے لیے نہیں، گناہ گاروں کے لیے آیا، اپنوں کے لیے آیا. اس کے اپنے بننے کے لیے ہمیں بہت سی چیزوں کو رد کرنے کی ضرورت ہے. خوشخبری تیسری کا پیغام جو ہے یہ انہی کے لیے ہے جنہوں نے یسوع مسیح کو قبول کر لیا، یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں لے لیا، جنہوں نے یسوع مسیح کو اپنا لیا، جن کا اٹھنا، جن کا بیٹھنا، جن کا چلنا یسوع مسیح کے کلام کے مطابق ہے. یہ آج کا کرسمس ان کے لیے ہے. خدا جو ہے وہ انسان کی زندگی میں ایک کام کرتا ہے، جب بھی کرتا ہے جب میں اور آپ اس کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. وہ تو ہاتھ پھیلائے آج بھی میرا اور آپ کا انتظار کر رہا ہے، وہ تلاش کر رہا ہے، وہ ڈھونڈ رہا ہے. وہ 99 کو چھوڑ کر ایک کی تلاش کرتا ہے، اور ایک جو ہے وہ بھٹکی روح پھرتی رہتی ہے، لیکن وہ تلاش کرتا ہے، بار بار انسان کی زندگی میں موقع عنایت کرتا ہے. کسی طریقے سے یہ شخص، یہ عورت، یہ لڑکی، یہ لڑکا بچ جائے، کیونکہ وہ میرے اور آپ کے لیے دنیا میں نور بن کر آئے، وہ اندھیرا ختم ہو جائے. وہ اندھیرا جو شیطان نے انسان کی زندگی میں ایک جال بنا ہوا ہے وہ ختم ہو جائے. وہ میرے اور آپ کے لیے نور بن کر آیا، روشنی بن کر آیا، زندہ امید بن کر آیا، تاکہ میں اور آپ بچ جائیں. آج ہم بہت سی دوڑوں میں ہیں، بہت کچھ ہم پلان کرتے ہیں، بہت کچھ سوچتے ہیں، اور تھوڑا سا ہم کاٹتے ہیں. اس کی مین وجہ یہ ہے کہ ہماری روشیں خدا کے ساتھ درست نہیں ہیں، ہمارے خیالات جو ہیں خدا کے ساتھ درست نہیں ہیں، ہماری سوچ جو ہے خدا کے کلام کی طرف نہیں ہے. ہم جو ہیں وہ صرف اور صرف خانہ پوری کے چکر میں رہتے ہیں. اے ہو گیا، اے ہو گیا، اے ہو گیا، کون کچھ بھی نہیں ہوا، یہ دنیا چھوڑ کر ہم نے چلے جانا. یہ 2 دسمبر کا پروگرام 2018 میں ہم نے شروع کیا. بشپ عنایت صاحب تھے، ہم نے 2015 میں شروع کیا. ان کی موجودگی میں اس پروگرام کا اعلان کیا گیا، اور میں نے خداوند سے صرف اس بات کو مانگا کہ خداوند میرے گھر میں یہ تیرا مذبح بنا رہے. صرف اس بات کو کہا کہ خداوند یہ تیرا مذبح میرے گھر میں سدا بنا رہے. اب یقین مانیں کہ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کتنے لوگوں کے سامنے میں خدا کے کلام کو سناؤں گا.
یہ اس کا فضل ہوا، اس کے کرم نگاہ ہوئی اور اس کا رحم ہوا. کیونکہ انسان جب اپنی کوشش سے کچھ کرتا ہے تو کچھ نہیں کرتا. بہت کچھ کرنے سے بہتر ہے کہ آپ اپنے آپ کو خدا یسوع مسیح کے آگے سرنڈر کر دیں کہ خدا تیری مرضی میری زندگی پوری ہو. ہم بہت کچھ سوچتے ہیں اور کرتے تھوڑا سا ہے. اس کی مین وجہ کیا ہے کہ ہماری جو ہے روشیں، ہمارے خیالات خدا کے ساتھ نہیں ملتے. خدا کہتا ہے ادھر جانا ہے، ہم کہتے ہیں ادھر جانے. ہمارے جو ہے ہمارے گناہ جو ہے ہمیں خدا سے دور کرتے ہیں. وہ منجی تو میرے اور آپ کے لیے خوشخبری کا پیغام لے کر آیا، وہ میرے اور آپ کے لیے زندہ امید بن کر آیا. اگر آج تک میرے اور آپ کے گھر میں غربت بیماری ہے تو اس کا مطلب ہے ہم خدا کی طرف متوجہ نہیں. ہمارے جو سوچ جو ہے وہ خدا کی طرف نہیں ہے. ہمارے خیالات جو ہیں وہ کچھ اور ہی ہیں. ہم کچھ اور ہی سوچتے رہتے ہیں، ہم کچھ اور ہی پلان کرتے رہتے ہیں. ہم جو ہے خدا کے ساتھ خالص دل کے ساتھ نہیں چل رہے. ہمارا رابطہ جو ہے وہ خدا کے ساتھ درست نہیں ہے. ہم جو ہے بار بار کیوں گر جاتے ہیں؟ ہم جو بار بار دنیا کی طرف پیچھے کیوں اٹھتے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ ہم نے یسوع مسیح کو ابھی تک سچے دل سے قبول ہی نہیں کیا، اس کو اپنی زندگی میں نجات دہندہ مانا نہیں. زکئی نے صرف یسوع کو دیکھنے کی کوشش کی. جس خدا کی میں اور آپ پرستش کرتے ہیں وہ دلوں پر نگاہ کرتا ہے، اور اس نے اس کے دل کے اندر اس خوشی کو دیکھ لیا. اس نے کہا آج مجھے تیرے ساتھ تیرے گھر میں رہنا. جب گھر میں گیا تو اس نے اپنی زبان سے اقرار کرنا شروع کیا، اپنا سب کچھ بیان کرنا شروع کر دیا. کیونکہ یسوع کو کچھ نہیں پتا، لیکن اس کے اندر جو گندگی تھی، اس کے اندر جو کچھ بھی اس کے گند پلان تھے، اس کو جو خدا سے دور کر رہے تھے، وہ اس نے بیان کرنا شروع کیا. اور خدا یسوع مسیح نے کہا آج اس گھرانے میں نجات آئی ہے. نجات دہندے کو اپنے ساتھ لے کر جائیں اور اپنے لیے خدا کو اپنے آپ کو خدا کے آگے سرنڈر کر دیں. اپنے گناہوں کا اقرار کریں. آپ کے سامنے ایک آیت پڑھوں گا، پہلا تموتھیوس. پالوس رسول جو ہے وہ کلیسیوں کو بہت کچھ لکھتا ہے. پہلا تموتھیوس اس کا پہلا باب اور اس کی 15ویں آیت. یہ بات سچ اور ہر طرح سے قبول کرنے کے لائق ہے. یسوع مسیح گناہگاروں کو نجات دینے کے لیے دنیا میں آیا، جن میں سب سے بڑا میں ہوں. ہاللیلویا جی. کیا کہہ رہا ہے پالوس رسول؟ کس بات کو بیان کر رہا ہے جی؟ خداوند یسوع مسیح دنیا میں آیا نجات دہندہ بن کر، گناہگاروں کے لیے آیا، جس میں سے سب سے بڑا کیا ہو جی؟ میں ہوں. اب اپنے ہاتھ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر کہیں. پالوس رسول بیان کر رہا ہے، مختلف طریقوں سے وہ کلیسیوں کو اس خوشخبری کو پیغام کو پہنچا رہا ہے. اور وہ کہہ رہا ہے کہ میرے پر رحم اس لیے ہوا کہ میں نے اپنے گناہوں کا اقرار کر لیا. میں بہت گنہگار تھا، میں خدا سے دور تھا، میں خدا کے لوگوں کو مارتا، انہیں ہلاک کرتا، میرا منصوبہ کچھ اور تھا. لیکن خدا ان کا منصوبہ میری زندگی میں یہ تھا کہ میں اس کے کام کو کروں، اس کی حضوری میں بہت سی لوگوں کو لانے کا ذریعہ بن سکوں. میں اپنی زندگی میں اس بات کا اقرار کرتا ہوں کہ میرا گناہ بہت بڑا تھا اور اس کا فضل مجھ پر ہوا، اس کا کرم نگاہ مجھ پر آئی، وہ میرے لیے دنیا میں آیا. اس نے اس بات کو کہا. ہم کہتے ہیں کہ میسج سن لیا بس یہی. میں کہتا ہوں کہ یسوع مسیح میرے لیے نجات دہندہ بن کر آیا. میرے گناہ جو تھے بہت بڑے تھے، اس نے اپنے لہو سے دھو کر، اس نے اپنی کرم نگاہ کو میری زندگی پر لگایا اور میری زندگی پر اپنے ہاتھ کو بڑھایا. آج اپنی طرف انگلی کرنا بہت دور کی بات ہے. پالوس رسول تموتھیوس کی کلیسیا کو لکھتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ میں سب سے بڑا گنہگار تھا. اس کی کرم نگاہ ہوئی، اس نے اپنے ہاتھ کو میری زندگی پر بڑھایا تاکہ میں اس کے کھیت میں کام کر سکوں، اس کی حضور میں بہت سے روحوں کو لانے کا ذریعہ بن سکوں. عیسیٰ نبی 750 سال پہلے اس بات کو بیان کرتا ہے کہ ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی. 750 سال پہلے اس نے اس پیشن گوئی کیا اور خدا کے فرشتے نے یوسف کو اس بات کو بیان کیا کہ اس کے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام
यीशु रखना। आज हम जिस जश्न में, जिस खुशी में यहाँ पर मौजूद हैं, वो यीशु मसीह अब ये भी नहीं बहुत बड़ा है, वो मेरी और आपकी जिंदगी में अपने जलाल को बढ़ाने वाला खुदा है। अब वो खुदा अपनी कुदरत को, अपने काम को मेरी और आपकी जिंदगी पर अया करने वाला खुदा है। वो गुनाहगारों के लिए आया, अपनों के लिए आया, उसके अपने बनने के लिए हमें इकरार करने की जरूरत है। ज़कई ने इकरार किया और उससे निजात को हासिल कर लिया। आज मैं भी और आप भी अपने गुनाहों का इकरार करके यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल कर लें और मेरी और आपकी जिंदगी में खुदा खुशियों से भर देगा। हालेलुया जी, आमीन।